اب नाज़रीन, एक इत्तला आती है कि जी 21 और 22 की रात को 22 अगस्त 2024 की रात को मूवमेंट होती है और वहां से कश्ती में कुछ लोग आते हैं और कमाद में छुप के बैठते हैं। अब ये इत्तला हर तरफ दी जाती है, बाकायदा कुछ लोग बताते हैं, एसएचओ को भी बताते हैं, लेकिन उसी दिन जो इमरान मलिक साहब हैं डीपीओ, वो मीटिंग रख लेते हैं। अब मीटिंग जो है वो रहीम खां में रखी जाती है, इमरान रशीद एसएचओ भी रहीम खां आ जाता है। उसी दिन बदकिस्मती उन हमारे जवानों की कि शिफ्टिंग होनी थी, और ये शिफ्टिंग हमेशा होती है, जो एसओपी बनाई गई वो ये है कि ये शिफ्टिंग बख्तरबंद गाड़ियों में होगी, एलीट की गाड़ियां साथ जाएंगी, और ये जब रवाना होंगे तो दिन के 10 बजे रवाना होंगे, और इन्होंने शाम से पहले पहले वापस आ जाना है, अंधेरा होने से पहले वापस आ जाना है, क्योंकि वो कच्चा है सारा और रोड कोई नहीं है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब यहां से नाजरीन जो ये लेट हो जाते हैं, और 3 बजे मुबैना तौर पर कहा जाता है कि गाड़ी में पेट्रोल नहीं था, कोई ये कहता है जी कि राशन जो लेके जाना था, क्योंकि एसएचओ साहब वहाँ नहीं थे, राशन नहीं लिया जा सका, और फिर ये 3 बजे वहाँ से रवाना होते हैं, वहाँ कैंप 2 में पहुँचते हैं। आपने वो वीडियोस भी देखी होंगी जहाँ हंसते खेलते जवान वहाँ से रवाना होते हैं, और फिर आके इनकी गाड़ियाँ जो फंस जाती हैं, जाते हुए फंसती हैं, मेरा ख्याल वो दिन है, और फिर जब रवाना हो रहे होते हैं उस वक्त शाम हो चुकी होती है। जब आते हैं रास्ते में उस रेंज में आते हैं कि एक तरफ बिल्कुल खुला मैदान है और उस तरफ फसल कमाद है, और वहाँ से फिर बेतहाशा फायरिंग शुरू हो जाती है। किसी को समझ नहीं आता कहाँ से फायरिंग हो रही है, क्या हो रहा है, और उसमें से कुछ जवान जख्मी होकर भागते हैं अपनी जान बचा के, बाकी मुकाबला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन 2 गाड़ियों में फंसे हुए जो जवान हैं वो कितनी देर तक लड़ते, जबकि दोनों तरफ से लॉन्ग रेंज गन इस्तेमाल हो रही थी, ख़ास तौर पे 2 जो उन्होंने मोर्चे बनाए हुए थे डाकुओं ने, और उसमें आप देखें कि G3 क्लाशिनकोव और उसके साथ LMG, रॉकेट लॉन्चर भी मारने की कोशिश की गई थी लेकिन वो नहीं लगा। तो इस तरह हमारे जवान शहीद हो गए। और बाद में वो जो तस्वीर या वीडियोस बनाई गई, सबसे बड़ी बुरी बात यह है कि उन जवानों की जिस हालत में उन्हें ट्रैक्टर ट्रालियों में रखा जा रहा था, जिस तरह उन्हें गाड़ियों में उनको उठा के रखा जा रहा था, और जो हालत थी उनकी, उसकी वीडियोस नहीं बनानी चाहिए। ये हमारी बदकिस्मती है कि हम हर चीज़ की वीडियो बना बना के अपने अफसरान को भेजते हैं जो मुलाजमीन हैं, और उसके बाद वो वायरल होती हैं। तो आप ये देखें कि अपने प्यारों को उन बुरी हालत में देखना, जब ऐसी हालत में उनके वर्षा देखते हैं तो आप क्या कर सकते हैं। नाजरीन, ये वकूआ हो गया जी। वकूआ होने के बाद आईजी साहब वहाँ चले गए, बाकी लोग भी वहाँ गए, वही जो होता है जी, जनाजे पढ़ लिए गए, शोधा को बड़े प्यार से उनके बच्चों के सर पे हाथ फेरे गए, और एक जो रिवायती तरीकाकार है उस पर अमल करके सारे अफसरान वापस हो गए। और इसकी फिर एफआईआर दर्ज होती है, जो बात फिर मैं भूल जाऊंगा आपसे बताने के, एक इसकी जो एफआईआर दर्ज होती है वो 29/24, वही 324, 302 और बाकी जुर्म लगाए गए, और उसमें फिर 125 लोगों के नाम, फिर वही हरकत दोहराई जाती है जो मुकदमा 27 में दोहराई गई, कि कुछ ऐसे लोगों के नाम लिख दिए गए जो कि उसमें शामिल नहीं थे, ना ही वो वहां मौजूद थे। अब उसमें ये होता है कि जी जो मुकदमा दर्ज होता है 29/24, उसमें 125 लोगों के नाम लिखे गए, और मुबैना तौर पर मुझे पता चला कि उसमें काफ़ी लोग बेगुनाह भी किए गए हैं। अब इसलिए अब कैसे बेगुनाह होवे, किन शराइत पे बेगुनाह होवे, ये नहीं कहा जा सकता। इसमें से एक लड़का जो उस्मान है एलीट का, उसे भी डाकू अपने साथ अगवा करके ले गए, जिसे बाद में सैफ मली जो हैं सब इंस्पेक्टर, जो भी डिसमिस हो गए हैं मुलाजमत से, उसे भेजा गया, और उसके बदले एक जो गुलशन लोलाई का भाई जबार लोलाई, जो कि जेल में बंद था, उसे इन्होंने वापस किया, और उसके साथ साथ डाकुओं ने डिमांड की कि वो असला जो कि जिसमें 4 उनके बंदे मारे गए थे, डाकू मारे, रखू कोश वगैरह, वो असला वापस किया जाए, उनका मोटरसाइकिल वापस किया जाए, और उनसे उनकी टोपियां भी मांगी गई कि उनके सर की जो टोपियां थी वो हमें वापस की जाए। फिर इन्होंने ये सारी चीज़ें वापस की, और क्योंकि एक जवान हमारा बहुत कीमती जवान था, और हैं हमारे जवान, हमारा पुलिस का एक एक जवान कीमती है जो मैं समझता हूँ, तो उसे फिर वापस किया गया। इसमें कोई वो नहीं कि एक डाकू को छोड़ दिया गया, वो बाद में भी पकड़ा जा सकता है, मैं उस पर बात नहीं करता। नाज़रीन, ये सब कुछ होने के बाद आज जो मुझे एक मिला है जी, एक दोस्त ने मैसेज किया है,
اور اس میں یہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، آپ سن لیں کہ سر ہم بہت پریشان ہیں، جناب کے محتاط ہیں، سر کچا الاؤنس کا کہا گیا تھا جس میں ابھی تک کچھ نہیں ملا۔ یہ کچا الاؤنس آج تک نہیں ملا جو کہ انہیں دنوں جا کے آئی جی صاحب وعدہ کر کے آئے تھے۔ 5 مہینے ہو گئے ہیں سر جی، ہمیں ماچکا پکٹ پر نوکری کر رہے ہیں، ہر مہینے کہا جاتا ہے کہ مل جائے گا، کچھ ہمارے ختم کر کے ضلع میں چلے گئے، کچھ ہمارے دوست ڈیوٹی ختم کر کے ضلع میں چلے گئے، پی سی والے دوست چلے گئے، ڈی پی او گئے تو ان کو کہا جاتا ہے کہ صاحب سے لیٹر لکھوا کے ہمیں بھیجیں، پھر ملے گا۔ سر ایک تو ہم اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے نوکری کر رہے ہیں، اوپر سے یہ الاؤنس بھی نہیں مل رہا، اور سر ہماری پکٹ اب دیکھیں گے چلتا پھرتا آدمی گرنیڈ پھینک کے چلا جائے، بندے اور بند کے اوپر پکٹ ہے، نہ راشن پورا ملتا ہے، یہاں اگر کوئی اور غلطی سے اٹھا بھی لے پھر آپ اس کو کیمپ 1 کیمپ 2 بھیج دیا جاتا ہے، کوئی آواز اٹھا لے تو اسے کہیں پھر کیمپ 1 اور کیمپ 2 بھیج دیا جاتا ہے۔ ابھی بھی جناب کو میسج کر رہے ہیں سر، وہ بتاتا ہے جی کہ میں اپنے والدین کا سہارا ہوں جی، اپنی والدہ کا سہارا ہوں، اس کے علاوہ اور کیا بول سکتا ہوں۔ جیسے ہمارے کچھ دن پہلے 5 شہید ہوئے، جیسی وہ پکٹ تھی اس میں اور کوئی فرق نہیں ہے، وہ کہتے ہیں جیسی وہ پکٹ تھی اس میں ہماری پکٹ میں کوئی فرق نہیں ہے، رہائش نہیں ہے، ایک پکٹ پر 10 ملازم رہتے ہیں، اندر ایک کمرہ، نہ پورے بندے آتے ہیں نہ کچھ، باہر بندے، وہ کہتا ہے بند پہ سوتے ہیں بندے، ان کا کیا جائے گا، بچے ہمارے رلتے ہیں۔ اور سر ڈی ایس پی صاحب کو بلٹ پروف گاڑیاں، ایس ایچ او صاحب کو بلٹ پروف گاڑیاں، اور ہماری رہائش دیکھنے کے لائق نہیں ہے۔ نوکری کرتے ایس او پی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ڈی پی او کے اس کے پاس، سب کے پاس بلٹ پروف گاڑی ہیں لیکن ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ اربوں روپے کا فنڈ غائب ہو گیا، اور وہاں سے آج مجھے پھر میں آپ کو ایک اطلاع دے دیتا ہوں کہ جی کیمپ 1 سے کیمپ 2 پہ جانے کے لیے کل کی یہ بات ہے کہ کیونکہ پانی زیادہ ہو گیا، وہاں کشتی نہیں ہے جی، یہ چھنی ایک ہے جس سے گزر کے جانا پڑتا ہے کیمپ 1 سے کیمپ 2 میں، کوئی کشتی نہیں ہے، ملازمین بیچارے پانی میں جاتے ہیں، اسی طرح پانی میں سے گزر کے جاتے ہیں، تیر کے جاتے ہیں اپنا سامان لے کے۔ ابھی کیونکہ پانی زیادہ ہو گیا ہے تو اب انہیں کہا جا رہا ہے کہ جی آپ جو جائیں وہ ٹریکٹر ٹالی پہ جائیں جو انہی لوگوں سے مانگی ہوئی ہیں جو ارد گرد کے لوگ ہیں۔ اب 12 شہادتیں پچھلے سال ہو چکی ہیں، 5 شہادتیں اب ہو چکی ہیں، 3 شہادتیں 31 کو ہو گئیں جو بچاؤ بند پہ ہوئیں، اور آج بھی وہی حالات ہیں ناظرین کہ کہا جاتا ہے ٹریکٹر ٹالیوں پہ بیٹھ کے جائیں، اور کل ملازموں نے پھر ریفیوز کر دیا کہ ہم نہیں جاتے۔ ناظرین یہ کون سی پالیسنگ ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اگر باتیں ان کی سن لے تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ نچھاور کر دیے اربوں روپے انہوں نے ان ملازمین پہ، ان کی پکٹیں بنا دی گئیں، بلٹ پروف پکٹیں بنا دی گئیں، جناب پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا گیا، بنکرز بنا دیے گئے، اور وہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہ حالات ہیں کیمپ 1 اور کیمپ 2 کے کہ ایک کیمپ سے جب ان کی بدلی ہوتی ہے، اسی وجہ سے ان دشمنوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اور آج کی بھی اطلاعات ہیں کہ موومنٹ ہے وہاں، یہ میں 22 تاریخ کی شام کی بات کر رہا ہوں، مجھے کچھ اطلاعات ملی کہ 12 موٹر سائیکلوں پہ کچھ لوگ آئے ہیں، اور ان کا اب آج رات اللہ نہ کرے کچھ ایسا ہو، یہ کیا ہوگا میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے میرے جوانوں کو کہ خدا را آپ اپنے جوانوں کی قدر کریں، آپ اپنے جوانوں کی زندگیوں کی قدر کریں۔ آپ کا کچھ نہیں جاتا لیکن ان جوانوں کے بچے رول جاتے ہیں۔ آپ نے شہید ڈکلیئر کر دیا، کتنے پیسے دے دیے، کیا ہوگا اس کا، کتنے 1 کروڑ مل جائے گا، گھر دے دیں گے، کیا کر لیں گے، لیکن ساری زندگی کے لیے اس ماں اور اس باپ کا بچہ واپس نہیں آتا، اس بھائی کا بھائی واپس نہیں آتا۔ لیکن آپ کے لیے میرے خیال یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دکھ تھا مجھے 22 اگست کا، اور جس کی میں نے پھر آج یہ ویڈیو بنائی ہے۔ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، اس میں میں نے آج آپ کو سارا کچھ بتایا کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا اور کس کی غلطی تھی۔ وہ 5 جوان جو شہید ہوئے وہ بھی میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ شعبان کو چھوڑنے کا وعدہ کیا اور اسے نہیں چھوڑا گیا اور اسے مار دیا گیا، تو اس کے بدلے میں انہوں نے 5 مار دیے۔ ناظرین ان سب واقعات میں 12 جوان شہید ہوئے، 5 جوان شہید ہوئے، 3 جوان شہید ہوئے، کسی ایک ایس ایچ او کو سسپینڈ نہیں کیا گیا، کسی ایک بندے پہ ذمہ داری نہیں ڈالی گئی کہ کیا ہوا، کوئی اس کی انکوائری نہیں ہوئی کہ اے ایس پی اس وقت کہاں تھا، ڈی پی او نے میٹنگ کیوں رکھی، کسی کی انکوائری ہوئی، ڈی پی او کی بھی پوسٹنگ ہو گئی، اے ایس پی بھی کہیں ایس پی بن کے لگ گیا ہوگا، تمام ایس ایچ اوز اسی طرح ایس ایچ اوز لگ رہے ہیں، کوئی کسی نے کسی کو نہیں پوچھا۔ ہاں کچھ عرصے بعد امجد رشید کا تبادلہ لائن میں کر دیا گیا جو اس وقت ایس ایچ او تھا،
اس کے علاوہ نہ کسی کوئی سسپینڈ ہوا، نہ کسی پہ ذمہ داری ڈالی گئی۔ ان 5 شہادتوں کی ذمہ داری کسی پہ نہیں ڈالی گئی، ان 12 شہادتوں کی ذمہ داری کسی پہ نہیں ڈالی گئی، اور نہ ہی ان 3 شہادتوں کی ذمہ داری کسی پہ ڈالی گئی کہ کس کی غلطی تھی اور یہ کیوں ہوا۔ جی بہت بہت شکریہ۔